چیز بھی ادرک کے اندر. یہ آپ کے پاس گارلک, گارلک کا ہم نے پیسٹ نہیں بنایا لیکن ہم بعد میں پیسٹ بھی یوز کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو پیسٹ بھی استعمال کر لیجیے. یہ ہے ٹماٹو. کچھ لوگ ٹماٹو کیچپ استعمال کرتی ہیں وہ ٹیسٹ خراب کر دیتے ہیں, لیکن فریش ٹماٹو جو ہے وہ صحیح ہے. گرین چلی کتنی زبردست انداز سے